अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यसअलूनका, या का मतलब है वो, यसअलू इनके वो सब सवाल करते हैं, सवाल, यसअलूनका वो सब आपसे सवाल करते हैं या पूछते हैं, अनिल अहिल्ला, अन से, अल अहिल्ला हलाल से, हलाल इनके जो हलाल अहमर जैसे चाँद को कहा जाता है, हलाल नए चाँदों के बारे में। कुल हिया, आप कह दें वो, मवाकीतु औकात के पैमाने हैं, लिन्नासी लोगों के लिए, वल हज और हज के भी, वलैसल बिर्रु व और लैसा नहीं, अल बिर्रु नेकी ये नहीं है, बि अन ये के, तातुल बुयूता, तातु तुम सब आओ, अल बुयूता घरों को, मिन ज़ुहूरिहा इनकी पुष्ट से, वलाकिन और लेकिन, अल बिर्रा और लेकिन नेकी, मन तका इसकी है जो बचा रहे, जो तकवा अख्तियार करे, वातु और तुम सब आओ, अल बुयूता घरों में, मिन अबवाबिहा इनके दरवाजों से, वत्तकुल्लाह और तुम सब डरते रहो अल्लाह से, लअल्लकुम तुफ्लिहून, लअल्लकुम ताकि तुम तुफ्लिहून तुम सब फलाह पा जाओ। वक़ातिलू और तुम सब जंग करो, फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लाह की राह में, अल्लज़ीना उन लोगों से जो युकातिलूनकुम सब जंग करते हैं तुमसे, वला और ना तातदू तुम सब ज़्यादती करो, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ला नहीं युहिब्बु पसंद करता अल-मुअतदीन हद से बढ़ने वालों को या ज़्यादती करने वालों को। वक़्तुलूहुम व और वक़्तुलूहुम तुम सब कत्ल करो इन्हें, हैसो जहाँ भी, सकिफ़्तुमूहुम तुम सब पाओ इनको, सकिफ़्तुमूहुम तुम सब पाओ इनको, वाख़िरिजूहुम और तुम सब निकाल दो इन्हें, मिन हैसु जहाँ से, अख़रजूकुम इन सब ने निकाला तुम्हें, वल फ़ितनतु और फ़ितना, अशद्दु शदीद है, ज़्यादा है, मिनल क़त्लि सख़्त है, ज़्यादा सख़्त है कत्ल से। वला और नहीं, वला और मत, तुक़ातिलूहुम तुम सब जंग करो इनसे, इंदल मस्जिदिल हरामी मस्जिद हराम के पास, हत्ता यहाँ तक के, युकातिलुकुम वो खुद तुमसे जंग करें, फ़ीही इसमें, फ़इन बस अगर क़ातलूकुम वो सब तुमसे जंग करें, फ़क़्तुलूहुम तो तुम सब कत्ल करो इन्हें, कज़ालिका इसी तरह जज़ाउ सज़ा है, अल काफ़िरीन काफ़िरों की, फ़इन इंतहू फ़इन फिर अगर, इंतहू वो सब बाज़ आ जाएँ, फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह गफ़ूरुन बख्शने वाला, रहीम रहम करने वाला और मेहरबान है। वक़ातिलुहुम और तुम सब जंग करो इनसे, हत्ता यहाँ तक के, ला तकूना ना बाकी रहे, फ़ितनतुन कोई फ़ितना, व यकूना और हो जाए, अद्दीनु दीन लिल्लाहि अल्लाह के लिए, फ़इन फिर अगर अंतहू वो सब बाज़ आ जाएँ, फला उद्वाना तो नहीं कोई ज़्यादती रवा, इल्ला मगर अला ज़ालिमीन ज़ालिमों पर, अशहरुल हरामु माह हराम की पाबंदी है, शहर कहते हैं माह को, और माह हराम यानी कि हराम महीनों की पाबंदी है, बिशहरिल हराम माह हराम के बदले, यानी कि जो हराम माह हराम की पाबंदी के बदले, वल हुरुमातु और तुम हुर्मतों में बराबर का, और तमाम हुर्मतों में बराबर का किसासुन बदला है, वल हुरुमातु और तमाम हुर्मतों में बराबर का किसासुन बदला है, फमानी तदा पर जो ज्यादती करे, अलैकुम तुम पर, फ़अतदू तो तुम सब भी ज्यादती करो, अलैहि इस पर भी, मिसली इसकी मिसल के मानिंद, माँ जो माँ में माँ तदा माँ जो ए तदा इसने ज्यादती की, अलैकुम तुम पर, वत्तकुल्लाह और तुम सब डर जाओ अल्लाह से, वा और वालमू तुम सब जान लो, अन्नल्लाह के बेशक अल्लाह माल मुत्तकीन परहेजगारों के साथ है, व अनफिको तुम सब खर्च करो, फी सबीलिल्लाहि अल्लाह की राह में, वला और नहीं,
اور مت تلکو تم سب ڈالو بھی ایدکم اپنے ہاتھوں کو الت تحلقاتی ہلاکت کی طرف، الت تحلقاتی ہلاکت کی طرف، وا اور احسنو تم سب احسان کرو، ان اللہ بے شک اللہ یحب محبت رکھتا ہے المحسنین سب احسان کرنے والوں سے، وَأَتِمُّ اور تم سب پورا کرو الحج حج والعمرata اور عمرہ للہ اللہ کے لیے، فَإِن پھر اگر تم سب روکے جاؤ، فما تو جو استئسرا میسر ہو من الحج قربانی کر لو، ولا اور نہ تحلیق تم سب منواؤ، یعنی کہ حلق کرنا بالوں کو سر کو گنجا کرنے کا کے لیے کہا جاتا ہے، ولا اور نہ تحلیقو کہ تم سب حلق کرواؤ یا منواؤ رؤوسکم اپنے سر حتی یہاں تک کہ یبلغ پہنچ جائے الحج قربانی محلہ اپنی جگہ پر، فمن پس جو کانا ہو منکم تم میں سے مریدن مریض او یا بھی اس کو ازن کو تکلیف ہو من راسی ہی اس کے سر میں، ففدیتن تو بطور فدیہ من سیامن روزے رکھے او صدقاتن یا صدقہ دے او نسوکن یا قربانی کرے، فیضا پھر جب امن تمہیں امن نصیب ہو، فمن پس جو تمتع فائدہ اٹھائے، مال متا جیسے ہوتے ہیں تمتع فائدہ اٹھائے بالعمرتین عمرہ کرنے کا الحج حج کے ساتھ، فمستئسرات تو جو میسر ہو من الحج قربانی ذبح کرے، فمن پس جو لم یجد لم نہیں یجد وہ پائے، فصیام تو روزے رکھے ثلاثات ایام 3 دن کے فی الحج ایام حج میں، وسبعۃ اور 7 دن اذا جب رجا جب تم گھر لوٹو، تل کا اشاراتن یہ 10 ہوئے کاملتن مکمل، ذالک یہ لمن اس شخص کے لیے ہے جو لم نہیں یکن ہو اہلہ اس کے گھر والے، حاضر المسجد الحرام حاضری مسجد حرام ان کے جو مکہ کے پاس رہنے والے، واہ اور واتقوا اللہ اور تم سب ڈر جاؤ اللہ سے، واہ اور عالم تم سب جان لو ان اللہ کہ بے شک اللہ شدید العقاب سخت سزا دینے والا ہے۔ اب ہم اپنے ان الفاظ کی پہچان کرتے ہیں کہ جو ہماری اردو میں استعمال ہوتے ہیں، یس کا سوال سائل مسئول، الاحلہ جیسے حلال احمر، رویت حلال کمیٹی ان کے جو دیکھتی ہے چاند کو اس کو ہم رویت حلال کمیٹی کہتے ہیں کہ حلال جو ہے وہ چاند کو کہا جاتا ہے، کل قول اقوال مقولہ قول اقوال مقولہ قائل، مواقیت وقت اوقات میقات السیام للناسی عوام الناس، البیوت بیت اللہ بیت المال بیت الخلا، ولیکن لیکن اتقو تقوی متقی، ابوابها باب ابواب، تفلحون فلاح و بہبود فلاحی ادارے، قاتلو قتل قاتل مقتول قتال فی سبیل اللہ، یحب محبت محبوب حبیب محب، تعتدو ظلم تعدی متعدی بیماری، عدوان حیث حیث من حیث القوم حیث حیثیت من حیث القوم، اخرجو خروج مخرج وزارت خارجہ، من جانب من حیث القوم اظہر من الشمس، اخرجو خارج خروج وزارت خارجہ، الفتنۃ فتنہ پرفتن دور فتان، اشد شدید شدت، اشد مشدد، من جانب اظہر من الشمس من حیث القوم، تقاتلهم قتل قاتل مقتول قتال فی سبیل اللہ، ان اللہ ان طلب حتی کہ حتی الامکان حتی المقدور فیہ فی الحال فی الواقع فی الحقیقت، جزاؤ جزائے خیر جزاؤ سزا، انتہو انتہا منتہی طالب علم، قاتلہم قتل قاتل مقتول مقتل، الدین دین دینی متدین ادیان، للہ لہذا الحمدللہ، عدوانا ظلم و تعدی متعدی بیماری عدوان، علی علیحدہ علی الاعلان علی العموم، الظالمین ظلم ظالم مظلوم، الحرمات حرمت مسجد الحرام احرام محرمات، قصاص قصاص، اعتدی ظلم و تعدی متعدی بیماری عدوان، اتقوا المتقین تقوی متقی، عالم علم عالم معلوم، مع اہل عیال معیت، انفقو نان و نفقہ انفاق فی سبیل اللہ، تلکو القا ڈالنا، بی ایدکم ید بیضا رفع یدین ید طولا ان کے ہاتھ، التہلکاتی ہلاکت ہلاک محلک، احسن المحسنین احسان محسن، یحب محبت محب محبوب حبیب، اتم اتمام حجت تمام، تمتع بالخیر للہ لہذا الحمدللہ، احسر تم حسار محصور بند ہو جانا، تمتع حج تمتع، معلومتا متاع کارواں، استئسرا میسر، رؤوسکم
راس المال رئیس حتی یبلغ حتی کہ حتی الامکان بالغ بلوغت مبلغ محلہ محل محلہ محلات ففدیتن فدیہ ازن ازا رسانی موزی فسیام سوم و سلات سیام امنتم ایمان مومن امن یجد وجود موجود سلاساتی قرون ثلاثہ مسلس تسلیس رجعتم رجوع راجع مرجوع رجت پسندی اشراتن اشر اشر اشیر دسواں اشرا مبشرہ کاملتن مکمل کامل تکمیل کمال اہلہ اہل ویال اہل خانہ اہل بیت حاضری حاضر غیر حاضر حاضری التقو تقوی متقی عالم علم عالم معلوم معلومات العقاب عقوبت خانہ العقابی عقوبت خانہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے تو میں اجازت چاہتا ہوں آج آپ کا بہت بہت شکریہ اللہ حافظ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے